बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, मुल्की सियासत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हुकूमत इस वक्त हिचकोले खा रही है। अपोजिशन और तमाम तर अपोजिशन का जो इत्तेहाद है वो इस वक्त काफ़ी सीरियस लग रहा है वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीके अदम एतमाद लाने के हवाले से। इस पूरे के पूरे मामले के अंदर अब कहा यह भी जा रहा है कि इमरान खान को इत्तेहादियों से नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अरकान से ख़तरा है, जिसमें ज़ाहिरी बात है कि जहांगीर तरीन ग्रुप जो है वो ट्रंप कार्ड के तौर पर, हुक्म के इक्के के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है, ऐन वक्त पर धोखा हो सकता है। लेकिन इस पूरी सिचुएशन में अब कुछ ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं जो बड़ी अलार्मिंग हैं। कल नाज़रीन कराम मैंने आपके सामने नून लीग का एक इल्ज़ाम रखा और ये इल्ज़ाम जो है इस हवाले से कि पेशावर में मौजूद एक शख्स जिन्हें अभी हाल ही में पेशावर तैनात किया गया है वो बहुत से अरकान को कॉल्स कर रहे हैं। अब मामला इससे भी आगे बढ़ चुका है और नून लीग के अंदरूनी ज़राए कॉल से आगे बढ़कर कॉल रिकॉर्डिंग तक की बातें कर रहे हैं। ये कॉल रिकॉर्डिंग पाकिस्तानी सियासत में अगर हैं तो कितना बड़ा भूचाल ला सकती हैं, जबकि इससे भी बड़ी खबर जो कि अब तक की अगर कहा जाए कि इस पूरे पॉलिटिकल टर्मोइल के अंदर और इस उतार चढ़ाव और बढ़ते हुए पॉलिटिकल टेम्परेचर में सबसे बड़ी खबर है जो कि गर्दिश कर रही है, कहां से उठी, खबर की हकीकत क्या है, मैं सारी डिटेल्स रखूंगा। ये खबर कोई छोटी खबर नहीं है। ये साबिक वजीर आज़म और ताहयात नाअहल और मुस्लिम लीग नवाज के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से पाकिस्तान की फौज के सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात के हवाले से खबरें गर्दिश कर रही हैं। अब ये कितनी अहम हो सकती हैं इस हवाले से भी डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा। और ये कहानी है क्या, आखिर इन खबरों को तक़वियत क्यों पहुंच रही है। और जनरल कमर जावेद बाजवा जो कि यूरोप के दौरे पर थे, बेल्जियम गए हुए थे और वहां पर एक उनका ऑफिशियल सरकारी दौरा जो है वो था, तो उसके बाद इस तरह की खबरें क्यों आ रही हैं और इस वक्त क्या माहौल बना हुआ है, आपके सामने सारी डिटेल्स एक एक करके रख देते हैं ताकि पूरा मामला आपके सामने क्रिस्टल क्लियर हो जाए। नाज़रीन कराम, कुछ चीज़ें हैं जिन्हें आप समझ लें। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक परसेप्शन बनाई जा रही है। आपको याद होगा कि जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद जो कि उस वक्त DGISI थे, उनका नाम एक जलसे में पहली मरतबा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने लिया। इसके बाद एक मरतबा फिर मरीम नवाज ने पिछले साल तकरीबन आखिरी महीनों के अंदर ही जनरल फैज़ हमीद का नाम लिया अदालत के बाहर खड़े होकर और उनके बारे में तमाम तर बातें कहीं। उसके बाद जब जनरल फैज़ हमीद जारी बात है अपनी जिम्मेदारियां निभाकर अगले मरहले पर पहुंचे, कोर कमांडर पेशावर बने, उसके बाद इन्होंने बहुत जश्न मनाया और एक परसेप्शन क्रिएट की गई कि नए आने वाले जो जनरल हैं वो गालिबन इनके हामी है या पता नहीं क्या है। अलबत्ता ये सारे का सारा क्यों किया जाता है इस पर भी बात करते हैं। अब इस पूरी सूरत हाल के अंदर इस वक्त जो परसेप्शन बनाने की कोशिश नून लीग, तमाम तर अपोजिशन जमातें और उनके हिमायत याफ्ता टोकरा सहाफ़ी जो हैं, टोकरा सहाफ़त के अलम बरदार तबका मलामतियाँ, वो इस वक्त जो परसेप्शन बना रहे हैं वो बड़ा दिलचस्प है। वो परसेप्शन ये है कि जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं वो खान साहब को घर भेजना चाहते हैं और पेशावर में मौजूद साहब जो हैं वो घर नहीं भेजना चाहते। इस सब के अंदर वो क्याफे भी लगा रहे हैं कि पता नहीं, उन्हें ही पता है ना, ज़ाहिरी बात है इमरान खान क्या करने जा रहे हैं ये इमरान खान के मुखालिफ सहाफ़ियों को पता होता है और दुनिया में किसी को नहीं पता। पिछले 3 साल से, आप 4 साल से देख लें। लेकिन इस सब के अंदर वो कहते हैं कि इमरान खान जो आर्मी चीफ हैं उन्हें भी जल्दी बरतरफ करके नया अपनी मर्जी का आर्मी चीफ भी ला सकते हैं। इस सब के अंदर मरियम औरंगज़ेब जो कि तर्जुमान है मुस्लिम लीग नवाज की, और उन्होंने एक बड़ी स्टेटमेंट दी कल, और ये स्टेटमेंट उनके कद से बहुत बड़ी है, ये पर्सनल स्टेटमेंट नहीं है। और इस पर अब नून लीग की बड़ी टॉप की लीडरशिप भी कह रही है कि ये पार्टी का बयानिया है कि इस बात को पब्लिक किया जाए। जो उन्होंने कहा कि हमारे अरकान को पेशावर से एक शख्स कॉलिंग कर रहा है, नाम नहीं लिया, कहा कि हम नाम भी ले लेंगे अगर ये मामला रोका ना। अब इस हवाले से नून लीग और उनके हामी कुछ साफ़ी भी हैं और कुछ अंदरूनी ज़राए भी हैं,
تو وہ اس وقت یہ دعوے کر رہے ہیں کہ نواز شریف کے حکم پر ہی یہ بات مریم اورنگزیب نے کہی ہے، اور پشاور کے افسر کی فون کالز جو ہیں وہ بھی ریکارڈ ہو چکی ہیں، اور جو ارکان اسمبلی کو کی گئیں، اور اب صرف نام نہیں لیا جائے گا بلکہ ثبوت بھی وائرل ہوگا۔ زیادہ انرجی اور اس سارے کے سارے معاملے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت ہی اس طرح سے وہ کھل کر کھیل رہے تھے تو یہ پلان بھی کینسل ہو سکتا ہے۔ ایک جانب تو یہ دعویٰ ہو رہا ہے، لیکن وہیں دوسری جانب جو ایک اور دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ناظرین اکرام، ISPR کا 18 فروری کا پریس ریلیز ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ چیف آف دی آرمی اسٹاف از آن این آفیشیل وزٹ ٹو بیلجیم، اور وہاں پر ان کی آفیشیل ملاقاتیں ہوئیں، اور چیئرمین جو ہیں EU یورپین یونین کی ملٹری کمیشن کے جنرل کلاڈیو گزانیو، ان سے بھی ملاقات کی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ سیکرٹری جنرل جو ہیں یورپین ایکسٹرنل ایکشن سروسز کے، ان کے ساتھ بھی جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات ہوئی، تصاویر بھی سامنے آئیں، اور ایک سرکاری دورے پر پاکستان کے سپہ سالار بیلجیم گئے۔ برسلز کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ یورپین یونین کا ہیڈ کوارٹر بھی ہے۔ تو اس سب کے اندر کچھ چیزیں ہیں جو اس وقت گردش کر رہی ہیں۔ اطلاعات ناظرین کرام، خبریں یہ نکلیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ لندن گئے ہیں، اور لندن کے اندر ایک ہوٹل ہے پارک لین پر واقع گورنر ہوٹل، اور اس کے اندر جو کہ پاکستان کی بڑی اہم ترین شخصیات کا تاریخ میں بھی پسندیدہ ہوٹل رہا ہے۔ بینظیر بھٹو اس میں بڑی ملاقاتیں کرتی تھیں، اور یہ ایک بڑا ہی لگژری ہوٹل ہے، اور یہ کیونکہ پارک لین سے بہت زیادہ قریب بھی ہے تو انہوں نے یہ بھی قیافہ لگا لیا کہ جی وہیں پر جنرل قمر جاوید باجوہ رہائش پذیر ہیں، اور ان کی ملاقات ہوئی۔ البتہ اس کے حوالے سے جب ہم نے کچھ کنفرمیشنز کرنے کی کوشش کی تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس پوری کی پوری سینیریو میں کوئی حقیقت نہیں ہے، اور یہ خبر جان بوجھ کر ایک پرپس کے تحت ایک پرسیپشن کریٹ کرنے کے لیے بھی اڑائی گئی ہے۔ اس کے بعد جب اس میں ظاہری بات ہے کہ اس طرح تو اتنا آسان تو نہیں ہے کہ پاکستان کی فوج کا سپہ سالار برطانیہ چلا جائے یورپ سے اور کسی کو پتہ نہ چلے۔ پھر جی کہا جا رہا ہے کہ UAE میں ان کا ٹرانزٹ ہے یا قیام ہے، اور وہاں پر کچھ بڑی امپورٹنٹ شخصیات آ رہی ہیں جن سے وہ ملاقات کریں گے، معاملات طے کریں گے، اور یہ پورے کا پورا معاملہ اس طرح سے بنایا جائے گا، کیا جائے گا۔ البتہ یہ وہ لوگ ہیں ناظرین کرام، اتنی عجیب سی صورتحال ہے، آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ یہ کس طرف کو لے جانا چاہ رہے ہیں۔ پاکستان کی آرمی کے متعلق اس طرح کی باتیں کر کے اس سے مقاصد کیا حاصل ہونے ہیں میں آپ کو یہ بتاتا ہوں۔ دیکھیں، ایک ہوا چلتی ہے کہ PTI کا دور ختم ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، تو وہ جو ہوا ہے وہ چلانا اس وقت مقصود ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا ایک پرسیپشن بنانا، یہ چیز بھی سامنے رکھنا، اور باقی ارکان کے لیے بھی، اور جو ملنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ پرسیپشن کریٹ ہو رہی ہے کہ جی ٹاپ کی لیڈرشپ نے کہہ دیا۔ اور آپ یہ ذرا دیکھ لیں کہ ان میں چلے مان لیتے ہیں یہ ساری باتیں سچ ہوں گی، اور فوج جو ہے وہ خان صاحب کو گھر بھیجنا چاہتی ہے، اور فوج جو ہے وہ میاں صاحب سے رابطے میں بھی ہے، تو پھر میاں صاحب کا ووٹ کو عزت دو، اور سویلین بالادستی کا بیانیہ تو ان کی اپنی باتوں سے زبردست ہو گیا۔ البتہ ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے، لیکن اگر حقیقت ہے بھی، مان لیتے ہیں حقیقت ہے، تو کیا نواز شریف صاحب فوج کی مداخلت پسند فرما رہے ہیں؟ کیونکہ اس مرتبہ مداخلت ان کے حق میں جا رہی ہے، تاریخ کی پوری ان کی بھری پڑی ہے۔ انہیں فوج کی مداخلت کے بغیر تو میاں صاحب کچھ بھی نہیں ہوتے تھے۔ میاں صاحب تو پہلی دفعہ سیاست میں بھی جنرل جیلانی انہیں کس طرح سے لائے، جنرل ضیاء الحق کس طرح سے لائے۔ تو اس سب کے اندر یہ ان کی ایک سوچ ہے، یہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ تو یہ وہ خواہشات ہیں جو اس طرح سے فیک نیوز بن کر گردش کرتی ہیں، اور پھر اسی لیے تو اس طرح کی خبریں جو کہ بعد میں ان کی سچ نہ ہو سکیں، اور فیک نیوز اور غلط خبر۔ ناظرین کرام، آپ ذرا یہ دیکھیں کہ قانون جو بنا ہے ابھی پی کا، جس کے خلاف بڑا شور مچ رہا ہے، یہ قانون ہے جھوٹ بولنے والوں کے خلاف، اور اس پر بول رہے ہیں، اس پر چیخیں مار رہے ہیں کہ جی جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں ہے۔ وہ خدا کا خوف کریں، جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں مطلب آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ آپ نے یہ حرکتیں نہیں چھوڑنی جو آپ شاید اگر کسی یورپین ملک میں یا ویسٹرن ملک میں یا امریکہ میں کرتے تو آپ کو اپنا سب کچھ بیچنا پڑ جاتا پہلی خبر پہ ہی۔ آپ تو پوری زندگی آپ کے سیاسی، آپ 4 سال سے دیکھ لیں یہی چل رہا ہے، بھڈا ہو گیا، نہیں ہو گیا، فوج یہ کر رہی ہے جی، فوج وہ کر رہی ہے، فوج کا یہ معاملہ۔ یہ صرف اور صرف انہوں نے ایک ماحول بنانے کی کوشش ہے، اور یہ اس پورے واقعے کے اندر، اس ملاقات کے اندر میں کمپلیٹلی آپ کو یہ بتا دوں کہ ہماری کچھ ٹاپ کے نون لیگی ذرائع سے بھی بات ہوئی ہے، وہ بھی تردید کر رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن یہ آن پرپس کچھ چیزیں ہیں جو مارکیٹ میں اور سوشل میڈیا پر چھوڑی جاتی ہیں، جن سے کوئی رائے عامہ ہموار کرنی ہوتی ہے کہ جی ہاتھ اٹھ گیا ہے اور اب ہمارے سر پہ ہاتھ پڑ گیا، تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، بتائیے گا اس پورے کے پورے معاملے پر آپ کی کیا رائے ہے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام تر ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔
اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، اور اس ملک پاکستان کا بھی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو تا قیامت رکھے۔ اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد۔